TAG TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. TAG TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहाँ, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, नरजी जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। मगरबी दुनिया को आरएसएस के इंतहा पसंद नजरियात को समझना होगा, वजीर आजम। भारतीय जासूस कुलभूषण यादव से इंडियन डेप्टी हाई कमिश्नर की मुलाकात। जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल, नासिर जंजुआ जमानत मुस्तरद होने पर गिरफ्तार। आसिफ जरदारी की जेल मुंतकली, पीपल्स पार्टी ने मामला पार्लियामेंट में उठा दिया। वजीर आला गवर्नर सिंध, वफाकी वजीर खुसरो बख्तियार का केंजर झील का दौरा। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. एरिया इनक्लेव के एन वस्त में मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी, मरगला के पहाड़ों के हसीन व्यू लिए वर्ल्ड क्लास बेहतरीन फैसिलिटीज और एमिनिटीज के साथ दो और तीन बेडरूम के सुपर लग्जरी लाइफस्टाइल अपार्टमेंट और शॉपिंग मॉल, हर अपार्टमेंट विला जैसा रोशन और कुशादा। बुकिंग और तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। मैं अपने ओवरसीज पाकिस्तानी बहनों और भाइयों के लिए ला रहा हूँ एक शानदार प्रोजेक्ट, मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी। तफसीलात के लिए राब्ता कीजिए शराज बदर 519-807-8771। ईमेल कीजिए shiraz@propertybrothers.com। आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा से अपनी सेहत को ठीक रखने या किसी भी पुरानी बीमारी या रोग के बारे सलाह लें। 416-804-1500, 416-804-1500, 2250 बुवेट ड्राइव ईस्ट, यूनिट 601, ब्रैम्पटन। आयुर्वेद दुनिया का सबसे प्राचीन मेडिकल सिस्टम है। घुटनों का दर्द यानी आर्थराइटिस, डायबिटीज, कोलाइटिस या फिर त्वचा के रोग जैसे सफेद दाग यानी वटीलेगो, सोराइसिस, एक्जिमा आदि का आयुर्वेद में कैसे होता है इलाज, देखें कनाडा के जाने माने आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा के साथ। हेल्थ जरूरी है। वैद्य हरीश वर्मा के शो हेल्थ जरूरी है को टीवी चैनलों और यूट्यूब पर देखें और उनसे राब्ता करें 416-804-1500, 416-804-1500। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे, वजीर आजम इमरान खान ने इस्लामिक सोसाइटी ऑफ नॉर्थ अमेरिका के कन्वेंशन से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान अमन को फैलाने में अपना किरदार अदा करेगा। वजीर आजम ने कहा कि इस्लाम में दहशतगर्दी की कोई गुंजाइश नहीं है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में।
وزیراعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ مغربی ممالک کبھی بھی ہماری حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کو نہیں سمجھ پائیں گے۔ مسلمان اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے انتہا محبت کرتے ہیں۔ وزیراعظم نے اسلامک سوسائٹی آف نارتھ امریکہ کے کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان امن کو پھیلانے میں اپنا کردار ادا کرے گا۔ آئی ڈو ناٹ بلیو دیٹ دی ویسٹرن سوسائٹی انڈرسٹینڈز دی لو افیکشن ریورنس we have for our holy prophet Muhammad, peace be upon him. And because they do not understand this, we have surprise in the Western societies when any person mocks or ridicules our holy prophet, and they see this reaction amongst the Muslims. They don't understand it because they do not view religion like we do. I have spent a lot of my time in England because I studied there and played professional cricket there. And I know that they do not view religion like we do. The way they talk about religion, the way they talk about even Jesus Christ, peace be upon him, it is that they don't understand وزیر اعظم نے کہا کہ اسلام میں دہشت گردی کی کوئی گنجائش نہیں، دنیا بھر میں اسلاموفوبیا بڑھتا جا رہا ہے، خدشہ ہے کہ بھارت کشمیر سے توجہ ہٹانے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے، بھارت میں کسی بھی ایکشن کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت میں آر ایس ایس مسلمانوں کے خلاف نفرت پھیلا رہی ہے، آر ایس ایس کی شروعات کیسے ہوئی وہ انٹرنیٹ پر دیکھا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت میں مسلمانوں کو برابری کے حقوق نہیں مل رہے، مقبوضہ کشمیر کے لوگ کرفیو میں زندگی گزار رہے ہیں، مقبوضہ کشمیر میں میڈیا بلیک آؤٹ ہے۔ is about Islamophobia. Now, what the Western countries must realize is that there is only one Islam, and that is the Islam of Prophet, peace be upon him. Like in every human community, they are moderates, they are radical, they are intellectuals, and they are extremes. Same in the Muslim community. But there is only one Islam. So when terms like Islamic terrorism are used, unfortunately, this creates what I believe one of the main reasons it creates Islamophobia. Because when words are used like this is a radical Muslim, or this is a Muslim extremist, or Muslim terrorist, how is the man in the street in the Western society supposed to distinguish between what is a moderate Muslim and what is a radical Muslim? So the whole Muslim community gets tainted by that. And so every Muslim becomes suspect. And then you have people like the gunman who walks into a mosque and shoots Muslims because he can't distinguish. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ مغربی دنیا کو آر ایس ایس کے انتہا پسند نظریات کو سمجھنا ہوگا۔ آزادی اظہار کا مطلب یہ نہیں کہ کسی کے مذہبی جذبات کو مجروح کیا جائے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر میں آر ایس ایس کے گنڈے دہشت گردی کر رہے ہیں، بھارت کا سیکولرزم خطرے میں ہے۔ عمران خان کا مزید کہنا تھا کہ بھارت فروری جیسا ایڈونچر دوبارہ کر سکتا ہے، خدشہ ہے بھارت کشمیر سے توجہ ہٹانے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کے کسی بھی ایکشن کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ What I want ISNA to do, raise awareness. In the 21st century, this is happening. And this is happening an ideology which openly states that they want to change the demography of the people of Kashmir, which openly states that the Muslims do not have the same rights in India as the Hindus. They have completely cast aside the secularism of Nehru and Gandhi. And I'm afraid this ideology is not going to stop here. I think they have let out of a genie out of a bottle. It's not going to go back in. This genie of hatred, of Hindu supremacy, it's not just the Muslims who are going to be a threat. And I'm again, almost 200 million Muslims in India. پاکستان نے بھارتی جاسوس کلبھوشن یادیو کو کونسلر رسائی دے دی۔ سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر ملاقات خفیہ مقام پر کرائی گئی۔ کلبھوشن اور بھارتی ڈیپٹی ہائی کمشنر سے 2 گھنٹے سے زائد دورانی کی ملاقات ہوئی ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔
پاکستان نے بھارتی جاسوس کلبھوشن یادو کو قونصل رسائی دے دی۔ سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر ملاقات خفیہ مقام پر کرائی گئی۔ کلبھوشن اور بھارتی ڈیپٹی ہائی کمشنر سے 2 گھنٹے سے زائد دورانیے کی ملاقات ہوئی ہے۔ بھارتی خفیہ ایجنسی را کے حاضر سروس ایجنٹ کمانڈر کلبھوشن یادو کو بھارتی قونصلر تک رسائی دے دی ہے۔ ملاقات میں پاکستان کی جانب سے ڈائریکٹر جنرل بھارتی امور فریا بھکٹی بھی موجود تھی۔ ترجمان دفتر خارجہ نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ کلبھوشن یادو کو عالمی عدالت انصاف کے فیصلے کی روشنی میں قونصلر رسائی دی جا رہی ہے۔ کمانڈر کلبھوشن یادو پاکستان میں جاسوسی اور دہشت گردی میں ملوث ہونے پر حراست میں ہے۔ واضح رہے کہ 17 جولائی کو عالمی عدالت انصاف نے کلبھوشن یادو کی بریت اور بھارت کے حوالے کرنے سے متعلق بھارتی درخواست مسترد کر دی تھی، تاہم کلبھوشن یادو کو قونصلر رسائی فراہم کرنے کا فیصلہ سنایا تھا۔ اور اب کچھ بات کریں گے ویڈیو اسکینڈل کیس کے حوالے سے۔ آپ کو بتائیں، جج ارشد ملک مبینہ ویڈیو اسکینڈل کے مرکزی ملزم ناصر جنجوا کو درخواست ضمانت مسترد ہونے پر گرفتار کر لیا گیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ جج ارشد ملک مبینہ ویڈیو اسکینڈل کے مرکزی ملزم ناصر جنجوا کو درخواست ضمانت مسترد ہونے پر گرفتار کر لیا گیا۔ سائبر کرائم عدالت کے جج طاہر محمود نے جج ارشد ملک ویڈیو اسکینڈل میں ملوث ملزمہ کی قبل از وقت گرفتاری سماعت کی۔ عدالت نے مبینہ ویڈیو اسکینڈل میں ملوث نامزد ملزمان ناصر جنجوا اور خرم یوسف کی درخواست ضمانت مسترد کر دی۔ عدالت کی جانب سے درخواست مسترد کرنے کے بعد ایف آئی اے نے دونوں ملزمان کو کمرہ عدالت سے گرفتار کر لیا، جبکہ ایف آئی اے نے ایک اور ملزم غلام جلانی کی درخواست بھی مسترد ہونے کے بعد ملزم کو کمرہ عدالت سے گرفتار کر لیا۔ خبر شامل کریں گے پیپلز پارٹی کے حوالے سے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں گے، پیپلز پارٹی نے آصف علی زرداری کی جیل منتقلی کا معاملہ پارلیمان میں اٹھانے کی حکمت عملی پر عمل کرتے ہوئے تحریک التوا سینٹ سیکرٹریٹ میں جمع کرا دی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پیپلز پارٹی نے آصف علی زرداری کی جیل منتقلی کا معاملہ پارلیمان میں اٹھانے کی حکمت عملی پر غور کرتے ہوئے تحریک التوا سینٹ سیکرٹریٹ میں جمع کرا دی۔ پیپلز پارٹی کے نائب صدر شیری رحمان نے تحریک التوا میں پارلیمنٹ میں بٹے کا مطالبہ کر دیا۔ تحریک التوا میں شیری رحمان نے موقف اختیار کیا کہ آصف علی زرداری کی صحت تشویشناک ہونے کے باوجود ان کو جیل منتقل کیا گیا ہے، جو ڈاکٹرز کی ہدایت کے خلاف کیا گیا، درست فیصلہ نہیں۔ شیری رحمان کا مزید کہنا تھا کہ آصف زرداری کی جیل منتقلی کا معاملہ انتہائی اہم ہے، ایوان کی کارروائی ملتوی کر کے معاملے پر بحث کرائی جائے۔ مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے، مگر اس شارٹ بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ کچھ بات کریں گے، وزیر اعلی سندھ مراد علی شاہ نے وفاقی وزیر خسرو بختیار اور گورنر سندھ کے ہمراہ کینجر جھیل کا دورہ کیا۔ ڈی جی ایف ڈبلیو او کی جانب سے بریفنگ بھی دی گئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعلی سندھ مراد علی شاہ نے وفاقی وزیر خسرو بختیار اور گورنر سندھ کے ہمراہ کینجر جھیل کا دورہ کیا۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ 4 پروجیکٹ کا سول ورک 70% مکمل ہو چکا ہے۔ یہ پروجیکٹ 660 MGD پانی کراچی کو پہنچائے گا۔ اس موقع پر وزیر اعلی سندھ مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ اس پروجیکٹ کو 30 MW پاور پلانٹ چاہیے۔ پاور پلانٹ کے 4 پمپنگ اسٹیشن کو بجلی سپلائی کرے گا۔ وزیر اعلی سندھ نے مزید کہا کہ 4 پروجیکٹ کراچی کے لیے بہت ضروری ہے۔ وفاقی حکومت کے تعاون سے کے 4 پروجیکٹ مکمل ہو جائے گا۔ جعفری الائنس نے حکومت سندھ سے سیکیورٹی اور صفائی کے انتظامات بہتر کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ جعفری الائنس پاکستان کی جانب سے پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں حکومت کی حالیہ بارشوں پر دکھائے جانے والی کارکردگی پر سوال اٹھایا گیا۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ رواں ماہ شہر میں ہونے والی بارشوں کے باعث اداروں کی کارکردگی کا پول کھل گیا ہے، اس کے باوجود سندھ حکومت عوام اور محرم الحرام کا خیال و احترام کرنے کے بجائے سیاست میں لگی ہوئی ہے۔ ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندے سے گفتگو کرتے ہوئے علامہ رضی جعفر کا کہنا تھا کہ شہر میں ہونے والی بارشوں کے سبب اداروں کی کارکردگی کا پول کھل گیا ہے، جبکہ سندھ حکومت مسائل حل کرنے کے بجائے سیاست میں لگی ہوئی ہے۔ ابھی تک حکومت کی جانب سے کئی علاقوں میں نہ ہی لائٹس فراہم کی گئی ہیں اور نہ ہی سڑکوں کی تعمیر نو کی گئی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ حکومت صفائی اور سیکیورٹی کے مسئلے پر توجہ دے۔ شہر کراچی میں تقریباً 800 امام بارگاہیں ہیں، جن میں سے بہت سے کچی آبادیوں کے حصے میں بھی ہیں، بہت سے غریب علاقوں میں، ان میں اسی لیے جیسا کہ شبر رضا صاحب نے کہا 70% علاقوں میں بارش کی وجہ سے پانی بہت پھیل چکا ہے۔ بار بار حکام کی حد دہانی کرائی جا رہی ہے مگر انتظام نہیں ہو رہا ہے۔ چنانچہ یہاں تک ہے کہ
عید و قربان کے موقع پر بہت سی امبارگاہوں اور مساجد میں نماز عید تک نہیں ہو سکی. اب یہی مشکل ہم لوگوں کے سامنے محرم کی آ رہی ہے کہ مجالس میں لوگ کیسے شرکت کریں گے راستے میں اگر پانی بھرا ہوا تو. تو اس لیے ہم لوگوں نے گزارش کی ہے کہ حکومت اس پر فوری توجہ دیں. دوسری بات, سیکورٹی کے انتظامات انتہائی ناقص ہیں, جس کے بنا پر آج ڈاکٹر حسن عسکری گلشن اقبال میں شہید ہو گئے, جو کارڈیولوجسٹ ہیں اور قوم کی خدمت بے لوس کرنے والے تھے. تو اس سے ہم گزارش کرتے ہیں حکومت سے کہ دونوں باتوں پر فوری توجہ دیں, ایک سیکورٹی کا مسئلہ اور ایک صفائی کا مسئلہ. مولانا محمد حسین مسعودی کا کہنا تھا کہ فلسطین اور کشمیر کو حسینیت کے ذریعے ہی آزاد کرایا جا سکتا ہے, حسینیت کو اپنانے میں ہی کامیابی ہے. حسین منی و انا من الحسین, میرے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ قول مبارک کہ جس میں آپ نے فرمایا کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں, اور یقیناً اسلامی سال کا آغاز حسین ابن علی کی ذات سے ہوتا ہے, یعنی میرے رسول کے نواسے کے نام سے شروع ہوتا ہے, اور یقینی طور پر یہ وہ حریت کا پیغام ہے کہ جو پوری انسانیت کے لیے حریت کا پیغام ہے. یعنی حسین ابن علی یہ وہ ذات گرامی کہ جس نے ایک جملہ کہا کہ مجھ جیسا یزید جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا, اور آج بھی یہی چیز ضرورت ہے اس زمانے کو, اس عرض کو, زمین کو ضرورت ہے کہ کوئی حسین ابن علی جیسا ہو کہ جو یزیدیت کو چھوڑ کر حسینیت کے پیغام کو عام کرے. پاکستان میں بھی ابھی تک کوئی ایسی ذات ہمیں نظر نہیں آ رہی کہ جو حسینیت کو اور معنی اور مفہوم حسینیت کو اور مقصد حسینیت کو سمجھتی ہو اور اس کو لے کے آگے چل رہی ہو. لہٰذا بس ہم اتنا ہی کہیں گے کہ اگر کشمیر کو آزاد ہونا ہے, فلسطین کو آزاد ہونا ہے, تو حسینی پیغام کو سمجھنا ہے. حسینی پیغام کو لے کے بڑھیں گے تو کامیابی آپ کے قدم چومے گی. Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. Koi umma ke muhafizon ne bahut si investments kar rakhi hai wahan. Aage wo log aapke liye haar leke nahi khade. Jab tak inshaallah unko azadi nahi milegi hum unke sath khade rahenge. Do not live in a fool's paradise. Bushra Khan, Sara Ali, Sana Qadri, Kaukab Farooqi, Zulfiqar, Tuba Shakil, Tag TV Pakistan.